بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الباری ٹی وی کے دوستو، السلام علیکم۔ ہم اس دنیا میں رہتے ہیں، ہمیں دنیا میں رہتے ہوئے خوشی بھی ملتی ہے، مصیبتیں، دکھ اور پریشانیاں بھی آتی ہیں۔ آج ہم آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی حدیث بتاتے ہیں کہ جس میں انہوں نے ایسے کلمات بتائے کہ جن کی بدولت ہم کسی بھی مصیبت سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے میرے صحابہ، میں تمہیں ایسے کلمات نہ سکھاؤں کہ جن کی بدولت تمہاری تمام مصیبتیں اور بلائیں دور ہو جائیں گی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ضرور فرمائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی تم پر کوئی مصیبت آئے تو تم پڑھا کرو، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ الباری ٹی وی کے دوستوں، میں پھر بتا رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی تم پر کوئی مصیبت آئے تو تم پڑھا کرو، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ دعا پڑھ کر تم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو، اللہ تمہیں اس مصیبت سے ضرور نجات دے گا۔ الباری ٹی وی کے دوستوں، ایک بات یاد رکھیں کہ دعا کرنے کے لیے آپ کا اللہ تعالیٰ پر یقین ہونا بہت ضروری ہے۔ جتنے یقین اور ایمان کے ساتھ آپ دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی دعا کو ضرور پورا کرے گا۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی پریشانیاں دور فرمائے۔ آمین ثم آمین۔